आओ ذرا अपने आका की ज़िंदगी तो देखो। हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी कैसी सब्र से ममलू नज़र आती है। हमारी और आपकी मुश्किलात नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी ज़िंदगी और परेशानियों के सामने, मुश्किलात के सामने इनकी हैसियत क्या है। मेरे आका अलैहिस्सलाम की पैदाइश मुबारका से पहले ही आपके वालिद माजिद इस दुनिया से रुखसत फरमा गए। 5 साल तकरीबन उम्र मुबारक है। वालिदा माजिदा बीबी आमिना सलामुल्लाह अलैहा भी दुनिया से तशरीफ़ ले जाती हैं और तकरीबन 8 साल के मेरे आका अलैहिस्सलाम हुए। बचपने के अय्याम हैं, खेलने कूदने की उम्र है, मगर 8 साल की उम्र मुबारक में कफ़ालत फरमाने वाले, परवरिश फरमाने वाले दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से जो है कूच कर जाते हैं, इंतकाल हो जाता है। इतना ही नहीं, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जब ऐलान नबुव्वत का अल्लाह ने हुक्म दिया, ऐलान नबुव्वत फरमाया, तबलीग इस्लाम के लिए जब आप कूचो बाजार में तशरीफ ले जाते, लोगों के दरमियान पहुंचते, तो हम सब ने बारहा सुन रखा है ना कि मेरे आका अलैहिस्सलाम के रास्ते में कूड़ा डाल दिया जाता, मेरे आका अलैहिस्सलाम के रास्ते में कांटे बिछाए जाते, हत्ता कि मेरे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक गर्दन मुबारक में जो है चादर डाल करके उसका फंदा लगा दिया जाता और मेरे आका अलैहिस्सलाम के मुबारक जो है गर्दन मुबारक में जो है उसके निशानात पड़ जाते। हर इंसान की ज़िंदगी में गम, परेशानी, तकालीफ और मुश्किलात होती हैं। हर इंसान दर हकीकत ज़िंदगी नाम ही इसी का है कि कभी इंसान खुश होता है, कभी इंसान परेशान होता है, कभी सेहतयाब होता है तो कभी बीमार होता है। ये ज़िंदगी का एक अटूट रिश्ता है। हर इंसान के साथ ये चीज़ें ज़िंदगी में शामिल हाल होती ही हैं और इसके पीछे वजह यह है कि इंसान साबिर है, सब्र करने वाला है या नाशुक्रा है। हर इंसान को चाहिए कि मुश्किलात में, परेशानियों में, बीमारियों में ऐसी ज़िंदगी गुजारे कि उसका रब उससे राज़ी हो जाए। सब्र के साथ ज़िंदगी गुजारे। बड़ी से बड़ी मुसीबत आ जाए मगर वो ज़बान से शिकवा और शिकायत ना करे, बेसब्री का मुज़ाहरा ना करे, तो अल्लाह उसको अपनी खुशनुदी अता करता है। अल्लाह की बारगाह से उसे अजर अजीम मिला करता है। जन्नत जैसी लाजवाल नेमत जो है उसके नाम लिख दी जाती है। और फिर सब्र के लिए हमारे असलाफ़ की ज़िंदगी, बिलखुसूस नबी दो जहाँ सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। अल्लाह कुरान मुक़द्दस में अपने महबूब के बारे में फरमाता है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए मेरे महबूब की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। आओ ज़रा अपने आका की ज़िंदगी तो देखो। हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी कैसी सब्र से ममलू नज़र आती है। आप देखें, हमारी और आपकी मुश्किलात नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी ज़िंदगी और परेशानियों के सामने, मुश्किलात के सामने इनकी हैसियत क्या है। मेरे आका अलैहिस्सलाम की पैदाइश मुबारका से पहले ही आपके वालिद माजिद इस दुनिया से रुखसत फरमा गए, इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए। 5 साल तकरीबन उम्र मुबारक है। वालिदा माजिदा बीबी आमिना सलामुल्लाह अलैहा भी दुनिया से तशरीफ़ ले जाती हैं और तकरीबन 8 साल के मेरे आका अलैहिस्सलाम हुए। बचपने के अय्याम हैं, खेलने कूदने की उम्र है, मगर 8 साल की उम्र मुबारक में कफ़ालत फरमाने वाले, परवरिश फरमाने वाले दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से जो है कूच कर जाते हैं, इंतकाल हो जाता है। इतना ही नहीं, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जब ऐलान नबुव्वत का अल्लाह ने हुक्म दिया, ऐलान नबुव्वत फरमाया, तबलीग इस्लाम के लिए जब आप कूचो बाज़ार में तशरीफ़ ले जाते, लोगों के दरमियान पहुंचते, तो हम सब ने बारहा सुन रखा है ना कि मेरे आका अलैहिस्सलाम के रास्ते में कूड़ा डाल दिया जाता, मेरे आका अलैहिस्सलाम के रास्ते में कांटे बिछाए जाते, हत्ता कि मेरे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक गर्दन मुबारक में जो है चादर डाल करके उसका फंदा लगा दिया जाता और मेरे आका अलैहिस्सलाम के मुबारक जो है गर्दन मुबारक में जो है उसके निशानात पड़ जाते। इतना ही नहीं, एक मौका तो ऐसा आया कि पूरे मक्का के तमाम कबाइल ने मिल करके समाजी मुक़ातआ यानी मेरे आका अलैहिस्सलाम का सोशल बॉयकाट कर दिया गया। 3 सालों तक ये बॉयकाट जारी रहा।
مسلسل 3 سال نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے، محبوب خدا نے، مالک دو جہاں نے شعب ابی طالب میں گزارے، اور اس طرح گزارے کہ خود سرور انبیاء تاجدار دو جہاں فرماتے ہیں کہ 3 سالوں تک ہم نے، ہمارے پورے خاندان نے جو آپ کے ساتھ تھے، درخت کے پتوں اور سوکھے چمڑوں کو پکا پکا کر کے کھایا ہے۔ ہم اگر ایک وقت کھانا نہ کھائیں، دن بھر اگر پیاسا رہنا پڑے تو جاں بلب ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، شکوے اور شکایت کا باقاعدہ ایک سلسلہ جاری ہو جاتا ہے۔ ہمیں اپنے نبی کی زندگی کو پڑھنا چاہیے، ہمیں اپنے آقا و مولا کے صبر کے واقعات کو سننا اور سمجھنا چاہیے۔ کیسی زندگی گزاری، مگر میرے مصطفیٰ کا پیارا صبر ہر جگہ اپنی خوبصورتی کے ساتھ نظر آتا ہے، کہیں پر بھی شکوے شکایت نظر نہیں آتے۔ 3 سال کا یہ عرصہ آپ نے گزارا، مگر بے صبری کا مظاہرہ نہیں فرمایا۔ اتنا ہی نہیں، ایک دفعہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کوچو بازار میں دعوت دین کے لیے، تبلیغ اسلام کے لیے، خدا کی جانب بلانے کے لیے نکلے۔ ابو لہب بھی پیچھے پیچھے ہو لیتا ہے، بلکہ اس کی عادت تھی کہ آقا علیہ السلام کہیں پر بھی تشریف لے جاتے، اسے معلوم تھا کہ یہ لوگوں کو خدا کی جانب بلائیں گے، اپنے مذہب کی جانب بلائیں گے، پیچھے ہو لیتا۔ اس بار بھی ہو لیا، اور نبی پاک نے جب دین کی دعوت دی، اسلام کی تبلیغ فرمائی، تو پیچھے سے اس نے چلانا شروع کیا کہ یہ انسان جھوٹا ہے، یہ انسان کذاب ہے، یہ انسان جو ہے جادوگر ہے، یہ مجنون ہے، یہ اپنے دین سے پھرنے والا انسان ہے، تمہارا دین بھی تم سے چھین لے گا۔ اب ذرا تصور تو کریں کہ ہم اور آپ اس جگہ پر رکھیں، کہیں پر ہم بیان کر رہے ہوں، لوگوں کو دین کی طرف بلا رہے ہوں، اور کوئی بغل میں بازو میں کھڑا ہوا انسان ہمیں کہنے لگ جائے کہ یہ جھوٹا ہے، یہ پاگل ہے، یہ مجنون ہے، اس کی بات نہ سنو، تو ہم پر کیا گزرے گی؟ ہمارا دل کس طرح سے جو ہے مایوسی کا شکار ہو جائے گا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ ان تمام طرح کے مراحل سے گزر چکی، اور بہترین طریقے سے اللہ پاک نے آپ کو اسی لیے امت کے لیے نمونہ عمل بنایا کہ اے لوگو صبر کرو، اور صبر کے لیے اگر تمہیں طاقت کی، ہمت کی ضرورت ہو تو میرے محبوب کی زندگی کو پڑھ لو۔ دیکھو انہوں نے کیسے صبر کیا ہے، لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر جگہ صبر کیا۔ طائف کا میدان ہو، غزوہ تبوک ہو، غزوہ خندق ہو، ہر جگہ بھوکے پیاسے ہیں، مگر دین کا کام نہیں رک رہا ہے، اللہ کو ناراض نہیں کیا جا رہا ہے، سجدوں سے اپنی پیشانیوں کو گرم کیا جا رہا ہے، اپنے آپ کو عبادت سے الگ نہیں کیا جاتا ہے۔ دشمنوں کو دعائیں دی جا رہی ہیں، گالیاں دینے والوں کو دعائیں دی جا رہی ہیں، کانٹے بچھانے والوں کو دعاؤں سے نوازا جا رہا ہے۔ یہ میرے آقا کی زندگی ہے، ہر مرحلے میں صبر کیا ہے، کبھی بھی ناشکری نہیں کی ہے۔ میرے آقا مسکراتے ہوئے نظر آئے ہیں، لیکن ذرا غور کریں، ہم سب غور کریں، ہم اپنے آقا کے امتی ہیں نا، غلامی کا دعویٰ کرتے ہیں نا، لیکن کیسی غلامی کا دعویٰ ہے، کیسے ہم امت ہیں۔ میرے آقا نے ہر زندگی کے مشکل بھرے لمحات کو گزارا اور صبر کے ساتھ گزارا، ناشکری نہیں کی، ہر وقت خدا کا شکر ادا کیا، لیکن کبھی بھی میرے آقا کی آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے، کبھی بھی میرے آقا نے رب کی بارگاہ میں شکوہ نہیں کیا۔ لیکن جب اس امت یعنی ہم اور آپ، ہمارے اور آپ کے گناہوں کو میرے آقا نے یاد کیا ہے تو میرے آقا روئے ہیں، رات کو تنہائی میں روئے ہیں، مصلی پہ روئے ہیں، مسجد میں روئے ہیں، خدا کے تقرب میں روئے ہیں، حتیٰ کہ لامکاں میں سفر معراج میں روئے ہیں، حتیٰ کہ قبر انور میں تربت نورانی میں جب اتارا جا رہا تھا تو میرے آقا روئے ہیں۔ کس کے لیے؟ ہم گنہگاروں کے لیے۔ وہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا، آپ کا بڑا شعر مشہور ہے، اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے۔ اتنا روئے میرے آقا، کس کے لیے؟ ہمارے لیے، ہمارے گناہوں کی وجہ سے، ہم گنہگاروں کے لیے۔ میرے آقا کسی بھی زندگی کے موڑ میں کسی بھی مشکل بھری جو ہے چیزوں کا سامنا کیا ہے، مشکلات کا سامنا کیا ہے، مکہ والوں کے ظلم و ستم کا سامنا کیا ہے، اپنے جو ہے مقدس وطن کو چھوڑا ہے، شہر مکہ کو چھوڑا ہے، مکہ کے ظالموں کی وجہ سے، جہاں خانہ کعبہ ہے، جہاں صفا مروہ ہے، جہاں چاہے زمزم ہے، جہاں میرے آقا خود جو اس دنیا میں تشریف لائے، اس شہر کو چھوڑا، مگر روئے نہیں ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری نہیں ہوئے ہیں۔
مگر ہم گنہگاروں کو یاد کر کے میرے آقا روتے نظر آ رہے ہیں، رب کی بارگاہ میں رب حبلی امتی امتی فرماتے نظر آ رہے ہیں۔ ہم پر فرض ہے کہ ہم اپنے آقا کو راضی کریں، اور میرے آقا کسی اور کام سے راضی نہیں ہوں گے، میرے آقا اسی کام سے راضی ہوں گے جو خود میرے آقا نے کیا ہے۔ مسجدوں کو آباد کرنے پر نبی راضی ہوں گے، سجدوں سے مسجدوں کی چٹائیوں کو جو ہے تر رکھنے سے میرے آقا راضی ہوں گے، اپنے آپ کو دیندار بنا لینے سے میرے آقا راضی ہوں گے، ہماری زندگی پر شریعت کو ہم نافذ کریں گے تو میرے آقا راضی ہوں گے۔ ہم مسجدوں کو آباد کریں گے، نبی کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کریں گے، سچ بولیں گے، جھوٹ سے، دغا سے، فریب سے اور تمام تر حرام کاموں سے خود کو بچائیں گے تو مدینے والے آقا راضی ہوں گے اور نبی راضی ہو جائیں گے، اللہ کے محبوب راضی ہو جائیں گے تو اللہ بھی راضی ہو جائے گا، اور جب اللہ راضی ہو جائے گا تو قسم خدا کی دین اور دنیا کی بھلائیاں خداوند عالم ہمارا مقدر فرما دے گا۔ اللہ پاک ہم سبوں کو ہمارے آقا کا سچا امتی بنائے، ان کی تعلیمات پر، ان کی سیرت پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ مجھے